औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज तारीख़ 7 मई 2020 है। मैं मसीहा इब्न दाऊद आ चुका हूँ और मसीह दज्जाल मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद क़ादियानी उसके खलीफा हैं। फ़िरौन जैसी एक झूठे मसीह की रियासत जो दुनिया के कोने कोने में फैली है, लेकिन मक्का मदीना में मसीह दज्जाल दाखिल नहीं हो सकते। यानी मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद क़ादियानी भी दाखिल नहीं हो सकते, उनके खलीफा भी दाखिल नहीं हो सकते। और दावतुल मिनल अर्ज़ जिब्राईल अलैहिस्सलाम मोर बनकर गवाही दे चुके हैं और याजूज माजूज चाइनीज़ ज़ाहिर हो चुके हैं। इस वीडियो में मैं जवाब देना चाहता हूँ एक सवाल का जो लोगों ने किया फिर से, हालांकि मैं कई बार दे चुका हूँ। वो कहते हैं कि अगर आप जीसस क्राइस्ट मसीहा इब्न दाऊद, वो भगवान शिवा कल की अवतार जो आखिरी मसीहा आने वाला थे वर्ल्ड में, अगर वो आप हो तो मौजूज़ा क्या है? क्या है वो चमत्कार? आप कोई चमत्कार करके बताइए। तो मैंने कहा कि मौजूज़ा अल्लाह ताला कुरान में फ़रमाते हैं कि दौर के ज़माने के लिहाज से देते हैं। वो ये उम्मीद लगा के बैठे हैं लोग कि मसीहा आखिरुज़्ज़मां जो है आकर मुर्दों को ज़िंदा करके बता देगा, अंधों को आँख दे देगा और हवा में उड़ के बताएगा, पानी पे चल के बताएगा। ऐसे वो तसव्वुरात लेके बैठे हुए हैं जो कि गलत है। जब मैं पिछले जन्म में मैं ईसा इब्न मरियम बनकर जब इसराइल में गया था, तब अल्लाह ताला ने वो मौजूज़े किए थे। फिर वो मौजूज़े अल्लाह ने आखिरी नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए नहीं किए। जिसको आखिरी नबी बनाए उनको भी नहीं किए। तो क्या आप ईमान से फिर जाएंगे? मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी मुर्दे को ज़िंदा करके नहीं बताया, किसी पैदाइशी अंधे को, लंगड़े को और गूंगे को आपने कोई वापस आज़ा करके नहीं बताया, किसी भी पत्थर को आपने सोना करके नहीं बताया। फिर भी लोग ईमान में दाखिल हुए। क्यों? क्योंकि कुरान अल्लाह ने मौजूज़ा दिया है और कुरान में अल्लाह फरमाता है कि ये कुरान ही मौजूज़ा है। नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो दिया गया सारे इंसानियत के लिए। तो क्या आप ईमान से फिर जाएंगे? जवाब दीजिए। वैसे ही जब मूसा अलैहिस्सलाम आए, उस वक्त अल्लाह ताला ने कुरान को नाजिल नहीं किया। कुरान का मौजूज़ा मूसा अलैहिस्सलाम को नहीं दिया गया, मगर आपकी लकड़ी को सांप बना के बताया गया। दूसरे मौजूज़े दिए गए, मुर्दों को भी ज़िंदा करके बताए। अल्लाह डायरेक्ट बात करे तो आप ज़रा गौर करिए। मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में जादूगरी जब उरूज पर थी तो अल्लाह ताला ने लकड़ी को सांप बना के बताया। हकीकत में जब इसराइल में मेडिसिन यानी तिब यानी दवाइयों का उरूज बहुत था, उस वक़्त मुर्दे को ज़िंदा करके, अंधे को आँख देकर बताए। कुरान ईसा इब्न मरियम को यानी पिछले जन्म में मुझे नहीं दिया गया। फिर जब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए तो मक्का में शायरी बड़े उरूज पर थी, तो अल्लाह ताला ने कुरान की आयतें नाजिल की और मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुर्दे को ज़िंदा करके नहीं बताया। और आज के ज़माने का मौजूज़ा ये है, हर तरफ फिल्म है, कहानियाँ हैं, स्क्रिप्चर्स है और ड्रामे का ज़माना है। और फिर हीरो हीरोइंस और कैरेक्टर आर्टिस्टों का एक स्टारडम बना हुआ है। लोग उनके फैंस हैं, कहानी लिखते हैं, उसके हिसाब से सीन करते हैं, शूटिंग करते हैं, बताते हैं। यानी डायरेक्टर यानी हादी और जो उसमें हीरो हो यानी मेहदी। जैसे एग्जाम्पल ले लो आप, शाहरुख खान, सलमान खान, अमिताभ बच्चन या उनके बेटे अभिषेक बच्चन या दूसरे, ये कौन हो गए? मेहदी हो गए, यानी डायरेक्टेड वन, यानी जिसे हिदायत दी जा रही है। वो सीन के हिसाब से काम करते हैं, समझ रहे हैं आप। और उसके जो डायरेक्टर हो गए वो कौन? वो हादी मतलब डायरेक्टर, यानी जो पर्दे के पीछे, जब आप फिल्म देखते हैं जाके तो पर्दा नज़र आता है आपको, और पर्दे में एक अगर हीरो नज़र आए सिर्फ अकेला, और डायरेक्टर तो पीछे रहता है, नज़र नहीं आता, जो डायरेक्शन कर दिया होता है पहले से, तो क्या फ़िल्म हिट हो जाएगी? फ़िल्म देखेंगे आप? अरे बोलेंगे खाली एक हीरो खड़ा है बस, इसका चेहरा देखने को थोड़ा ही आए हम।
ہم تو پوری کہانی دیکھنے کے لیے آئے. تو کہانی کا ہیرو جو ہوتا ہے اسے مہدی کہتے ہیں. اور ہیرو اکیلا نہیں ہوتا, اس کے ساتھ دوسرے آرٹسٹ ہوتے ہیں, کو آرٹسٹ, ہیروئنس ہوتے ہیں, ویلنس ہوتے ہیں, چھوٹے ویلنس, بڑے ویلنس, پورے سینس ہوتے ہیں جو وہ پورے کمپلیٹ کرنے کے بعد وہ آپ کو دکھاتے ہیں, ایک دنیا دکھاتے ہیں. تو یہ زمانہ ہے ہادی کا اور مہدی کا, فلمی ڈائریکٹر کا, پروڈیوسر کا اور ایکٹرز کا, سمجھے؟ یعنی مہدی مطلب ایکٹر آف اللہ. تو اس زمانے کے سارے پروڈیوسر ڈائریکٹرز مل کر بھی مجھ ایکٹر کو یعنی اللہ تعالیٰ کے اداکار کو کاپی نہیں کر سکتے, کیونکہ میری زندگی میں وہ واقعات جس کا ذکر حدیثوں میں, بائبل میں, تورات میں, انجیل, زبور, وید, قرآنوں میں ہے, وہ لیلا جسے کہتے ہیں, وہ میری لائف میں پریکٹیکل ہوئی ہے. یہی معجزہ ہے آج کے زمانے کا. یہ معجزہ جو لکھا ہے وہ ظاہر ہوا. تو معجزہ کیا ہے؟ معجزہ دعوت من الارض کا جو سین ہوا ہے, جبرائیل علیہ السلام کا مور بن کے گواہی دینا, وہ دن, وہ تاریخ, وہ سال, وہ مہینہ, وہ وقت, یہ معجزہ. اس کا ذکر حدیث میں آتا ہے. جیسا ذکر آتا ہے ویسا ہوتا ہے. میرا ظہور 1991 میں جب میں ظاہر ہوا مسیح دجال کے خلاف, تو مسیح دجال کا سفید گدھے پر یعنی ایروپلین پر آنا ایک باڈی گارڈ کے ساتھ, قادیان, پنجاب, مسجد اقصیٰ, وہاں پر ایمان والوں کو وہ قید کر کے رکھنا اپنے پاس فریب سے, دمشق کے مشرقی علاقے, ڈمیسکس کے مشرقی علاقے, قادیان, پنجاب میں یہ سین ہونا 91 میں, اور میرا وہاں پر جانا 2 شخص کے ساتھ, عادل اور سہیل کے ساتھ, یہ معجزہ ہے. پھر جب دعوت من الارض کا نکلنا ایک پہاڑی کی طرف سے اور ایک گھر کی طرف سے, بالکل ایسا جیسا صفا مروہ کا جو ڈسٹینس ہے اتنے ڈسٹینس سے وہ ظاہر ہونا, اور جبرائیل علیہ السلام کا مور بن کے گواہی دینا دعوت من الارض کا, جو قرآن کی آیت اور حدیثوں کے حساب سے ظاہر ہونا, یہ معجزہ ہے. اب یاجوج ماجوج کا چائنیز ظاہر ہونا اور دنیا کا لاک ڈاؤن ہونا اور مسیحا اس کے اہل ایمان والے محروس رہنا, یہ معجزہ ہے. یہ کیا آپ کر سکتے ہیں؟ یہ سینز میرے ساتھ ہوئے ہیں. میرے گھر کو گرا دینا اور وہ گھر سے مجھے باہر نکالنا اور میری نیوز آنا اور میرا ظہور مسیح دجال کے ہی گروپ میں ہونا, یہ معجزہ ہے. یہ سینز ہیں, یعنی سین 1 سین 2 سین 3 سین 4 سین 5 سین, ایسے میرے بیویوں کا ذکر, میرے بچوں کا ذکر, میرے بچے کے عادات کا ذکر ہونا اور ویسا ہی ظاہر ہونا, یہ معجزہ ہے. میرے 1400 آئیڈینٹیفیکیشن پروفس کے ساتھ میں ظاہر ہونا, یہ معجزہ ہے. بائبل میں لکھا ہے کوڈ ورڈ میں, ریڈل فارم میں, کہ مسیحا کی ڈیٹ آف برتھ 24 مارچ 1973 کو ہوگی, اور حدیث کے مطابق جمعے کی رات اور سیٹرڈے کا دن ہوگا. یہ معجزہ ہے. معجزہ ایک نہیں, میں خود ایک معجزہ ہوں, آیت ہوں اللہ کی. آیت کے معنی معجزے کے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے اس دنیا کو پہلے فلمی دنیا بنا دیا. ہر انسان اس دنیا سے جڑا ہوا ہے. کوئی فلمیں نہیں بھی دیکھتا ہے تو نیوز تو دیکھتا ہے, تو نیوز بھی ڈائریکشن کے ساتھ ہوتی ہے. یعنی ہادی ہوتا ہے اس کا بھی نیوز ڈائریکٹر, اور پھر اس کی بھی شوٹنگ ہوتی ہے. پھر اس میں بھی ایک مہدی بیٹھ کر بیان کرتا ہے, یعنی مہدی مرد بیٹھ کر بیان کرتا ہے نیوز, یا عورت جو بھی ہے, یعنی ہدایت دی جاتی ہے اسے. تو وہ بھی تو ساری پہلے اللہ نے دنیا کو تیار کر دیا, ہادی مہدی ہادی مہدی. اس کے بعد اللہ نے اپنا معجزہ پیش کیا اصلی مسیحا آخر الزماں کو. سمجھ رہے ہیں؟ لفظ مہدی صرف مسلمانوں تک محدود نہیں ہے. مہدی لفظ جو ہے بائبل میں بھی آیا ہے, مہدی لفظ زبور میں بھی آیا ہے, مہدی لفظ ہندوز میں بھی آیا ہے نٹراج کے نام سے. تو لہٰذا میں مسلمانوں میں میرا کوئی دعویٰ نہیں. وہ لوگ جائیں علماء دین کے پاس اور پوچھیں کہ ان کے مہدی علیہ السلام کہاں ہیں, جو کہ عیسیٰ ابن مریم بن کے پیدا ہوئے ہیں, وہ کہاں ہیں پوچھیں. میں تو صرف تبلیغ کر رہا ہوں عیسائیوں میں, یہودیوں میں, اور بتا رہا ہوں کہ قرآن حدیث بھی سچا ہے. اور مسیح دجال مرزا غلام احمد قادیانی اس کے خلیفہ ہیں, فرعون جیسے ایک جھوٹے مسیح کی ریاست. لہٰذا آج کا معجزہ یہ ہے کہ جو سینس لکھے ہوئے تھے میرے آنے کے بارے میں, میرے ظاہر ہونے کے بارے میں, وہ پورے ویسے ہی ہوئے ہیں. وہ معجزہ ہے.
کیا اس کو کوئی دوبارہ پیش کر سکتا ہے؟ نہیں کر سکتا. تو یہ میریکل آف دس ورلڈ، اس وقت یہ میریکل ہے جو صرف میرے ساتھ ہوئے ہیں. اس کے علاوہ بارش کے معجزے ہیں، اس کے علاوہ جو پورے سینز بیویوں کے بچوں کے ذکر لکھے ہیں وہ پورے ویسے ہی ہوئے ہیں جیسے لکھا ہوا ہے. سین ہے وہ ویسے ہی ہوا ہے، اسکرین پلے. یہ معجزہ ہے، یعنی یہ زمانے کا میریکل ہے جس کا کوئی انکار نہیں کر سکتا.